السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوا کم مضبان محمد اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل ناظر محترم آپ کے بہت سارے سوالات ہیں ان سوالات کا جواب لیں گے معزز مکرم مفیہ نگرام حسد موجود ہیں شیخ العدیس حضرت مفتی محمد صاحب دامت برکاتم آج کی نشید کے پہلے معاز مکرم مہمان جناب حضرت مفتی افتخار احمد صاحب آج کی نشی کے دوسرے معاز مکرم محمان سد موجود ہیں تو پہلا سوال آج کا ہے بنو سے ساجد خان صاحب کا اور یہ سوال پوچھنے سے پہلے میں آپ کی خدمت میں یہ درخواست کروں کہ آپ بھی اپنا سوال ہمیں بھیج سکتے ہیں سوال بھیجنے کا طریقہ بہت آسان ہے فیس بک پر جاری ہماری اسی لائیو ٹرانسمیشن کے کمنٹس بار میں اپنا سوال لکھنا ہے آپ نے اور یہ بات آپ ملحوظ رکھیں کہ کل کا جو دن ہے یعنی اتوار تو کاروباری مسائل کا حل پروگرام ہوتا ہے اسپیشل ٹرانسمیشن ہوتی ہے کاروباری مسائل معاملات وراثت کے جو مسائل ہوتے ہیں ان کا جواب دیا جاتا ہے تو آپ اپنے مالی معاملات کے متعلق جو بھی سوالات ہیں وہ کمنٹس بار میں لکھئے تاکہ کل کے پروگرام میں آپ کے سوالات کو شامل کیا جا سکے آہ, میں آغاز کروں گا حضرت مفتی محمد صاحب دامدالکات سے اور پہلا سوال سوری براول پنڈی سے نسر اللہ درویز صاحب کا لیں گے مصحف پوچھتے ہیں کیا نشے کی حالت میں دی ہوئی طلاق واقع ہو جاتے جی نشے کی حالت میں دی ہوئی طلاق مذہب حنفی میں واقع ہو جاتی ہے ٹھیک موس صاحب سعودی عرب سے پوچھتے ہیں کیا شادی کرنا فرض ہے یا سنت ہے اگر کوئی وقت پر شادی نہ کرے تو شادی نہ کرنے کا گناہ ہے دیکھیں اس میں سب کے لیے کوئی ایک حکم نہیں لگایا جا سکتا حالات مختلف ہوتے ہیں جی اگر کسی آدمی کو شادی کا تقاضہ اتنا شدید اٹھا ہوا ہے کہ اگر وہ شادی نہیں کرے گا تو کسی گناہ میں مبتلا ہوگا اور اس کے پاس شادی کرنے کی استطاعت بھی ہے نفع کا برداشت کر سکتا ہے تو اس کے لیے شادی کرنا واجب ہے جی اور اگر عام حالات ہیں کوئی ایسی ایمرجنسی نہیں ہے تو میں سکون ہے تو ایسی صورت میں نکاح کرنا سنت ہے اور चीक. بلا وجہ اس سے بے رغبتی اختیار کرنا یہ اس پر وعید ہے آپ نے فرمایا فمر رغیبان سنتی فلی سمنی اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے اور آخری بات کیا پوچھئے انہوں نے آخری بات پوچھئے گناہ تو گناہ نہیں گناہ ہوگا تو یہ اسی پر موقف ہے کہ اگر حالت ایسی ہے کہ شادی کرنا واجب ہے تو نہ کرنے سے گناہ ہوگا اور اگر ایسی حالت نہیں ہے تو سنت کا ترک لازم آئے گا اور اگر کوئی رکاوٹ ہے استطاعت جی نہیں ہے اور ایسی شدید حالت بھی نہیں ہے تو پھر کوئی گناہ نہیں ہے اور اگر حالت تو تقاضا کر رہی ہے کہ نکاح کیا جائے لیکن استطاعت نہیں ہے تو اس کے لیے پھر شریعت نے حکم دیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ روزہ رکھنے کا اہتمام کرے کثرت سے روزے رکھے بہت شکریہ اگلا سوال ہے وسیم اکرم صاحب کا انڈیا سے روپے چوری ہونے کے متعلق بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ حرام کی کمائی ہوگی اس لیے چوری ہو گئے یا مال برباد ہو گیا کیا حلال پیسے کی چوری یا حلال کمائی کی برباد ہی نہیں ہو سکتی ہو سکتی ہے اور ایسا نہیں کہنا چاہیے کسی آدمی کے اوپر مصیبت آئی ہے تو بجائے اس کے کہ اس کی دل جوئی کی جائے اس کو تسلی دی جائے اس کو تانے دینا کہ چوری کا مال ہوگا اس لیے چوری ہو گیا ہوگا حرام جی. کمائی ہوگی اس لیے چوری ہو گیا ہوگا تو کسی کے بارے میں اس طرح کسی کا دل دکھانا یہ بھی جائز نہیں بالکل. کسی کے بارے میں ایسی بدگمانی کرنا کہ اس کا مال حرام کا ہوگا اس لیے چوری ہو گیا مصیبت تو کسی پر بھی آ بالکل. سکتی ہے حلال کمائی والوں کو, کو کو بھی لوٹا جاتا ہے اور ان, ان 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 کا مال بھی چوری ہوتا ہے تو ایسا نہیں کہنا چاہیے بہت چاہی شکریہ پفت افتخار احمد صاحب کی خدمت بنوں سے ساجد خان صاحب کے سوال ہے جب بچہ پیدا ہو جائے تو اس بچے کے نہائے بغیر اس کی والدہ نماز پڑھ سکتی بسم اللہ الرحمن الرحیم بچے کے نہانے اور نہ نہانے سے اس کی ماں کی نماز کا کوئی تعلق نہیں ہے جی بلکہ ماں کی نماز کا تعلق اس سے ہے کہ ان کے نفاس کا خون بند ہو گیا ہے یا نہیں صحیح اگر نفاس کا خون بند ہو گیا ہے تو اس پر لازم ہے کہ وہ غسل کرے اور نماز پڑھ لے ٹھیک بہت شکریہ خان صاحب پوچھتے ہیں نماز جنازہ میں امام نے غلطی سے پانچ تکبیریں کہہ دی اور سلام پھیر دیا ازالہ کیسے ہوگا ہاں اس میں یہ ہے کہ مختدیوں کو چاہیے کہ وہ پانچویں تقبیر میں ان کی اقتداء نہ کریں اتباع نہ کریں خاموش کھڑے رہیں اور جب وہ سلام پھیر دیں تو یہ بھی سلام پھیریں مزید اس کا کوئی ازالہ نہیں ہے بس نماز ہو گئی بہت شکریہ حسین احمد صاحب سعودی عرب سے کیا عیدگاہ میں کھیلنا صحیح ہے یا غلط ہے نیز کیا عیدگاہ میں فرض نماز بھی پڑھی جا سکتی ہے عیدگاہ چونکہ عیدگاہ کے اس نام سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ عید کی نماز کے لیے مختص جگہ ہے جی اور آداب اور احترام کے اعتبار سے وہ مسجد کے حکم میں ہے ٹھیک ہے اس لیے اس کا احترام لازم ہے اور بے حرمتی سے اس کو بچانا لازم ہے لہٰذا اس میں کھیل کود سے احتراز کرنا لازم ہے کھیل کود نہ کیا جائے اس میں کبھی یہ ہوتا ہے کہ وہ ویسی ہی ایک گراؤنڈ ہوتا ہے جس میں لوگ کھیلتے ہیں لیکن عید کے موقع پہ لوگ اس میں نماز بھی پڑھ لیتے ہیں لیکن وہ عیدگاہ کے لیے وقف نہیں ہے اور عیدگاہ کے طور پر اس کی تخصیص نہیں ہوئی ہے اصل وضع اس کی کھیل کود کے لیے ہے تو اس صورت میں وہاں کھیل کود کیا جا سکتا ہے اور بوقت صورت وہاں عید کی نماز بھی پڑھی جا سکتی ہے دوسری بات کا جواب یہ ہے کہ وہاں فرض نماز اگر کوئی پڑھتا ہے تو نماز تو ہو جائے گی لیکن اگر مسجد وہاں قریب ہے تو مسجد کی جماعت کو چھوڑنے کا ان کو گناہ ہوگا اور اگر مسجد دور ہے وہاں سے جس کے جانے میں وہاں حرج ہوتا ہے تو اس صورت میں وہاں اگر وہ نماز پڑھتے ہیں تو جب تک وہ شرعی مسجد کے طور پر اس کو مختص نہ کیا جائے تو مسجد کا ثواب نہیں ملے گا وہ مسلح میں نماز پڑھنے کا ثواب ملے گا ٹھیک ہے جی بہت شکریہ شمس الرحمن صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں سجدہ تلاوت کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے اگر دو یا تین سجدے کرنے ہوں تو ایک ہی باری میں کر سکتے ہیں یا ایک سجدے کے بعد دوبارہ قیام ضروری ہوگا یہ جو قیام ہے اس میں افضل یہ ہے کہ جب بھی سجدے تلاوت کیا جائے تو کڑے ہو کر کے اللہ اکبر کہیں اور سجدے میں جائیں تین بار سبحان ربی العالی کہیں اور پھر اللہ اکبر کہہ کر اٹھ جائیں یہ ہے سجدے تلاوت کا طریقہ اور یہ افضل طریقہ ہے اگر کوئی کڑے ہو کر سجدے میں نہیں جاتا بلکہ بیٹھے بیٹھے سجدہ کرتا ہے تو یہ بھی درست ہے اور اگر وہ لگاتار کئی ان پر سجدے تلاوت کے واجب ہو چکے ہیں اور وہ ایک ہی مجلس میں ان سب کو نمٹاتا ہے تو بھی بس وہ سجدہ کرے اللہ اکبر کہہ کر بیٹھ جائیں صحیح پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدہ کرے ایک اس میں, میں کئی سجدے کر سکتے ہیں جی ٹھیک جی. بہت شکریہ اور جی. اگلا سوال ہے محمد تسلیم مختر صاحب گنڈیا سے حضرت محمد صاحب کی خدمت میں ہندو اپنے تہوار میں خاص پکوان پکاتے ہیں جیسے ہولی میں پوا دیوالی میں مٹھائی وغیرہ یہ نہیں معلوم ہو, ہوتا کہ وہ چڑھاوے کا ہے یا ویسے ہی پکاتے ہیں تو اس کا کھانا جائز ہوگا اگر جائز نہیں تو منع کیسے جائے کیا جائے جبکہ آپس میں دوستیاں بھی ہوتی ہیں دیکھیں دین اسلام تو ایک مستقل دین ہے نا اور ایک نظریاتی دین ہے ایسا نہیں ہے کہ اس میں جو کچھ بھی کر لو ٹھیک ہے جی غیر مسلموں سے رواداری کا ہمیں حکم ہے لیکن اس رواداری کا تقاضا یہ ہے کہ وہ اپنا کوئی تہوار بنائیں اپنا مذہبی تہوار یا اپنا سماجی تہوار تو اس میں کوئی رکاوٹ نہ پیدا کی جائے اور اگر کسی مسلمان ملک میں ہندو رہتے ہیں یا دوسری اقلیتیں رہتی ہیں تو وہ کام پر بھی لازم ہے کہ وہ ان کو ایسا ماحول فراہم کریں کہ وہ اپنی مذہبی رسومات آزادی سے ادا کر سکیں یہ رواداری ہے جی. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مسلمان خود ان کے مذہبی تہواروں میں شریک ہو جائیں اس کا حصہ بن جائیں اس لیے کہ دیوالی خاص طور سے ان کا جو تہوار ہے یہ ان کا مذہبی تہوار ہے اور اس میں ان کی جو دیوی ہے جس کو وہ خوشحالی اور مالداری کی دیوی کہتے ہیں لکشمی اس کی وہ باقاعدہ پوجا کرتے ہیں جی تو اس میں ان کے ساتھ شامل ہونا یہ تو بالکل خطرناک ہوگا اور اگر کوئی اس عبادت میں شریک ہو جاتا ہے تو یہ سری شرک ہوگا اور اگر وہ عبادت میں شریک نہیں ہوتا ویسے ان کی تقریب میں چلا جاتا ہے تو بھی چونکہ ایک مذہبی تہوار ہے تو ان کے ساتھ مشابت لازم آتی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو داود کی روایت ہے من بومن بقوم امن ہوں جی جس نے کسی قوم کی مشابت اختیار کی وہ انہی میں سے ہے اور ایک روایت اور ہے نسائی کی اور اس میں یہ ہے کہ منقس سارا قومن فہوامن ہوں جو کسی قوم کی تکثیر کا ذریعہ بنتا ہے اس میں تعداد میں اضافے کا ذریعہ بنتا ہے تو ان اس کا شمار بھی انہی میں سے ہوگا صحیح تو اس لیے اس میں شرکت کی تو کسی طرح گنجائش نہیں ہے البتہ وہ اگر گھر مٹھائی وغیرہ بھیج دیتے ہیں تو چونکہ دیوالی کی مٹھائی کا تعلق گویا ایک شرکی عقیدے کے ساتھ ہے اس لیے اس کو قبول کرنا اور کھانا یہ کسی طرح بھی جائز نہیں ہے اور جہاں تک ہولی ہے تو یہ ان کا ایک سماجی تہوار ہے اس میں مجھے کوئی ان کا مذہبی عقیدہ نظر نہیں آیا تو اس میں بھی شریک ہونا ان کے ساتھ مشابت ہے ان کا ایک سماجی اپنی ان کی تہذیب ہے مسلمانوں کی اپنی تہذیب ہے جی تو ان کا حصہ بننا یہ کسی طرح ٹھیک نہیں جی ہے لیکن اگر وہ گھر مٹھائی بھیج دیتے ہیں تو اگر یہ معلوم ہے کہ یہ چڑاوے کی ہے غیر اللہ کے نام پر وہ دے رہے ہیں تو اس کا کھانا تو جائز نہیں ہے وہ بالکل حرام ہے اور اگر یہ شبہ ہے تو بھی اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے قبول ہی نہیں کرنا چاہیے اور اگر یہ معلوم ہے کہ یہ کوئی مذہبی عقیدہ اس سے وابستہ نہیں ہے اور ایک خوشی کے موقع پر انہوں نے مٹھائی دی ہے تو گنجائش ہے اس کو استعمال کرنی بہت شکریہ زاکر خان صاحب پوچھتے ہیں جوتے پہن کر کھانا کھا سکتے ہیں جی کھا سکتے ہیں لیکن بہتر اور افصل طریقہ یہ ہے کہ جوتے اتار کر کھایا جائے اس سے راحت بھی ہوتی ہے اور وہ سنت کا طریقہ بھی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکات جوتے اتار کر اطمینان سے بیٹھ کر کھانا کھانے کی تھی تو سنن عادیہ میں بھی الامکان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کی عادت کا اتباع کرنا چاہیے اس میں اگر اتباع کی نیت ہوگی تو سواب بھی ملے گا جی ٹھیک ہے بہت شکریہ رول پنڈی نصر اللہ صاحب کا سوال ہے ایک مفتی صاحب کا کہنا ہے کہ بطور ذکر پہلا کلمہ پڑھنا حدیث سے ثابت نہیں ہے حدیث میں صرف پہلے جزلہ الہ الا اللہ کا ذکر ہے درست ہے ان کی یہ بات دیکھیں عام مشہور حدیث میں تو پورے کلمے کا ذکر نہیں ہے لیکن سنن قبرہ بے حقیقی کی ایک روایت ہے روایت نمبر ایک سو پچانوے جی اور اس میں جو قرآن کریم کی آیت ہے وہ كَلِمَةَ تَقْوَى وَقَانُوا و بِهَا و احق اس کی تفسیر میں روایت ذکر کی گئی ہے اور یہ کہا گیا وہی اللہ الہ اللہ محمد الرسول اللہ اور سند کے اعتبار سے یہ قابل قبول روایت ہے تو اس روایت سے اس کا ثبوت ملتا ہے پورے کلمہ کا لہٰذا یہ کہنا کہ حدیث سے اس کا بالکل ثبوت نہیں ملتا یہ ٹھیک نہیں ہے دوسری بات یہ ہے کہ اکثر روایات جو ذکر سے متعلق ہیں افضل ذکر لا الہ الا اللہ وہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ لا الہ الا اللہ ہی ہے پورا کلمہ محمد الرسول اللہ سمیت نہیں ہے لیکن یہ کلمے کا ایک عنوان ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک صحابی سے فرمایا قل جی تو انہوں نے سمجھا نہیں کہ کیا میں کہوں دوسری مرتبہ آپ نے فرمایا تیسری مرتبہ صحابی نے پوچھا کہ ما اقول میں کیا کہوں تو آپ نے فرمایا قل ہو اللہ احد و تو اب یہ قل ہو اللہ احد یہ پوری صورت کا ایک لقب ہے یعنی سورہ اخلاص پوری مراد ہے تو اسی طرح جب لا الہ الا اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو اسے پورا کلمہ مراد ہوتا ہے عام طور پر صحیح لیکن ذکر کرنے میں عام طور پر ہمارے مشاہد کا طریقہ یہ ہے کہ وہ لا الہ الا اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور وقفے وقفے سے اس کے ساتھ محمد الرسول اللہ ملا لیتے ہیں ٹھیک اس طریقے کو اختیار کرنا چاہیے جسا کو سراج الدین صاحب پشاور سے پوچھنا آج کل پوری دنیا میں رمضان المبارک مختلف دنوں میں ہوتا ہے سعودی عرب میں ایک دن کے پی کے والوں کا دوسرے دن اور مرکزی رویت ہلال والوں کا تیسرے دن پوچھنا یہ ہے کہ لیلت القدر کے لیے کون سی تاکراتوں میں لیلت القدر کو دیکھنا ہوگا سعودی عرب کے مطابق کے پی کے یا مرکزی رویت اگر آپ سعودی عرب میں ہیں تو سعودی حکومت کے اعلان کا اتباع کریں صحیح. ان کی رویت صحیح ہو یا نہ ہو لیکن ان کی ولایت کی حدود میں ان کا فیصلہ شرن معتور ہے لہٰذا ان کے اعلان کے مطابق جو لیلت القدر تاخرات بنتی ہے اس کو آپ لیلت القدر کے طور پر عبادت میں گزاریں اور اگر آپ پاکستان میں ہیں تو پاکستان میں چونکہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اعلان ہی واجب الاتباع ہے پورے ملک کے لیے چونکہ وہ پورے ملک کے لیے کمیٹی وفاقی سطح پر تشکیل دی گئی ہے جی اور اس میں ہمارے اکابر ہی کا بڑا کردار ہے یہ کمیٹی قائم کرنے میں ان کے مطالبے پر ان کے مشورے سے اور ان کے قواعد و ضوابط کے مطابق یہ کمیٹی قائم کر رہی ہے تو کبھی اس سے غلط اعلان ہو سکتا ہے یہ ممکن ہے لیکن عمومی طور پر ان کا اعلان صحیح ہوتا ہے اور فن کے اعتبار سے بھی جو فرقیات کے ماہرین ہیں ان کو معلوم ہے کہ ان کا اعلان درست ہوتا ہے عام طور پر ٹھیک تو اس لیے انہی کے اعلان کے مطابق جو تاقراتیں بنتی ہیں ان کو تاقراتیں سمجھا جائے بہت شکریہ اگلا سوال ہے اور وہ مفتی افتخار احمد صاحب کی خدمت میں ہے پوچھا ہے نصر اللہ صاحب ہی نے اگر نماز میں کوئی فرض رہ جائے تو اس کی ادائیگی کی کیا صورت ہوگی مثلا غلطی سے پہلی رکعت میں ایک سجدہ رہ گیا دوسری یا تیسری رکت میں یاد آیا تو کیا کریں گے نماز میں اگر کوئی رکن رہ جائے فرض رہ جائے تو اس کا حکم یہ ہے کہ جب تک اس کا تدارک ممکن ہو تو اس کو ادا کر لیا جائے جی اور اگر تدارک ممکن نہیں رہا تو وہ نماز دوبارہ دہرانی ہوگی تدارک کہاں ممکن ہے کہاں ممکن نہیں اس کی ایک مثال ہے مثال اس کی یہ ہے کہ اگر چار رکعت والی نماز ہے اس میں انہوں نے آخری قاعدہ جو کہ فرض ہے وہ نہیں کیا اور انہوں نے پانچویں رکعت کی اس میں قیام کیا رکو کیا تو فقہ کرام لکھتے ہیں کہ جب تک اس نے پانچویں رکعت کا سجدہ نہیں کیا تب تک وہ لوٹ کر کے قائدہ کر لے اور فرض ہو جائیں گے لیکن اگر اس نے پانچویں رکعت کا سجدہ ملا لیا یا دو رکعت فرض نماز ہے اس میں تیسری رکعت کا سجدہ ملا لیا یا تین رکعت والی نماز ہے چوتھی رکعت کا سجدہ ملا لیا تو اب اس کا تدارک ممکن نہیں رہا اس صورت میں یہ نماز اس کی نفل بن جائے گی اور الگ سے اس کو فرض پڑھنے پڑیں گے ٹھیک اور جہاں تدارک ممکن ہے تو وہاں اس کا تدارک کرے اور آخر میں سجدہ سہو ہو کرے اس کی مثال جیسے انہوں نے ایک مثال لکھی ہے کہ پہلی رکعت میں انہوں نے ایک سجدہ کیا دوسری رکعت میں جب سجدے کر رہے تھے تو ان کو یاد آیا کہ میرا ایک سجدہ رہ گیا ہے تو یاد آنے پر فوراں وہ سجدے بھی کر لے اور آخر میں سدسا ہو کر لے جی ٹھیک بہت شکریہ اگلا سوال ہے آپ کی خدمت میں اور وہ پوچھا ہے محمد تسلیم اختر صاحب نے انڈیا سے چار رکعت والی سنت پڑھتے ہوئے اگر فرض نماز کی جماعت شروع ہو جائے تو سلام پھیر کر جماعت میں شامل ہوں گے یا پوری کر لیں سنتیں نہیں نے سوال یہ کیا ہے کہ وہ چار رکعت سنتوں میں اس نے دو رکعت پر سلام پھیر دیا جی جی تو آخر میں فرض نماز کے بعد دو رکعت سنت پڑھیں گے یا چار پڑھیں گے تو فرض نماز کے بعد ان کو چار رکعت سنت پڑھنی پڑے گی اس کی وجہ یہ ہے کہ ظہر کے فرض نماز سے پہلے جو چار رکعت سنت ہے وہ ایک سلام کے ساتھ سنت موقع ہے اور انہوں نے نماز سے پہلے دو رکعتیں پڑھی ہے لہٰذا الگ سے ان کو پھر دو رکعت سنن بادیہ پڑھنی ہوگی اور پھر چار رکعت سننے قبلیہ کی قضا کرنی ہوگی جی ٹھیک بہت شکریہ اگلا سوال ہے اور وہ ہم سے پوچھا ہے محسن صاحب نے خانے وال سے سجدے میں پاؤں ملا کر رکھنا سنت ہے یا جدا کر کے رکھیں تو زیادہ یہ ایک کافی اختلافی مسئلہ ہے اور اس میں ہمارے اکابر کے آرا بھی مختلف ہیں روایات میں بھی کچھ اختلاف ہے ہمارے کچھ اکابر نے زم قدمین انہیں ایڑیوں کو قدموں کو سجدے میں ملانے کو سنت قرار دیا ہے اور کچھ حضرات نے قدموں کو ایڑیوں کو الگ رکھنے کو سنت قرار دیا ہے تو بہرحال جائز تو دونوں طریقے ہیں البتہ اس میں اولا اور افضل کیا ہے تو ہمارے حضرت رحم اللہ تعالی نے اس کو ترجیح دی ہے کہ دونوں قدموں کے درمیان فرجہ ہو یعنی نہ ملائیں بلکہ جدا رکھیں جی ٹھیک آصف محمود صاحب پوچھتے ہیں میں یو کے میں رہتا ہوں پاکستان دو تین ہفتے کے لیے جاتا ہوں تو قصر نماز پڑھنی ہوگی اصل میں پاکستان تو ایک بہت بڑا ملک ہے جی اور یہاں بہت سارے شہر ہیں تو وہ اگر یہاں آتے ہیں تو اگر کسی ایک خاص شہر یا ایک اپنے خاص گاؤں دیہات میں آتے ہیں اور وہاں وہ پندرہ دن ٹھہرنے کی نیت کر کے آتے ہیں تو پھر تو ان کو وہ ان کا وطن اقامت ہو گیا اور پوری نماز پڑھیں گے لیکن اگر وہ یہاں مختلف شہروں میں ٹھہریں گے جی اور کسی ایک جگہ پر پندرہ دن ٹھہرنے کی نیت نہیں ہے تو یہاں پھر مسافر ہیں صحیح البتہ اگر وہ اپنے گھر آتے ہیں آبائی اس کا جی گھر جی ہے جہاں اس کے اہل ویال ہے اور جہاں اس کے وہ ہے اہل رہتے ہیں اس کا اپنا گھر ہے تو وہاں اگر وہ آتے ہیں تو وہ پھر آ, چاہے پندرہ دن سے کم ہی کیوں نہ ہو لیکن اپنے گھر اگر آیا ہے تو پھر پوری نماز پڑھیں جی گے جی ٹھیک بہت شکریہ تو یہ وطن اقامت جو ہوتا ہے یہ شفٹ نہیں ہوتا جب آپ نے فیملی اپنا گھر بار شفٹ کر لیا تو اب وہ دو دو وقت قامت وطنی, وطنی اقامت ہو تو شفٹ ہو سکتا ہے اور مقصد اس کا یہی ہے کہ اگر انہوں نے دبئی کو اپنا وطن بنا لیا یعنی ایک وطنی اصلی ایک وطنی اقامت جی تو وطنی اصلی بھی تبدیل ہو جاتا ہے جیسے کوئی شخص جو ہے وہ پنجاب کا تھا وہ کراچی شفٹ ہو گیا اور اس نے اب مستقل یہیں اپنا اڑنا بچھونا کر دیا وہاں مہمان کے طور پہ جاتا ہے تو اس کا وطنی اصلی اب یہ ہو گیا اب وہاں اگر وہ جائے گا تو اگر اس نے پندرہ دن ٹہرنے کی نیت نہیں کی تو وہ مسافر ہے صحیح اور اسی طرح وطن اقامت وہ بھی تبدیل ہوتا ہے اب یہاں سے کوئی گیا ہے باہر ملک گیا ہے یا یہاں سے کسی دوسرے شہر گیا جو مسافت سفر کے جو وہ ہے اس سے زیادہ سوا ستہتر کلومیٹر یا اس سے زیادہ مسافت پر وہ گیا اور وہاں پر اس نے پندر دن ٹھہرنے کی نیت کی تو وہ اس کا وطن اقامت ہے ٹھیک بہت بہت شکریہ اگلا سوال ہے ملائے اور وہ پوچھا ہے حضرت مفتی محمد صاحب سے سراج الدین صاحب پوچھ چکے ہیں مجاہد بشیر صاحب نے پیر کا روزہ خاص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے جب صحابہ اکرام نے پوچھا تو آپ وسلم نے فرمایا اس دن میں پیدا ہوا تھا درست ہے یہ بات درست ہے صحیح مسلم کی روایت ہے اور اس میں کافی طویل روایت ہے کئی روزوں کے بارے میں آپ سے سوال کیا گیا اس میں ایک یہ بھی ہے سلع سوم یومسنئی جی پیر کے دن کے روزے کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا ذاکا یوم ولطو فیہی یہ ایسا دن ہے جس میں میں پیدا ہوا ویوم یوم او قال انزل علیہ فیہی Uh, اسی دن مجھے مبوس کیا گیا یعنی نبیب نہ کر بھیجا گیا یا یہ فرمایا کہ اسی دن قرآن کریم کا نزول مجھ پر شروع ہوا تو یہ بات درست ہے ٹھیک اگلا سوال عاشق محمد صاحب کا گجرات سے کہ ڈائبٹیز والا جو پیشنٹ ہے تو رمضان میں روزہ رکھ سکتا ہے جبکہ گرمی شدید ہے دیکھیں ڈائبٹیز کے مریض کی نوعیت مختلف ہو سکتی ہے نا ہر ڈائبٹیز کا مریض تو معذور نہیں قرار دیا جا سکتا اگر اس کا مرض ایسا ہے کہ وہ اگر روزہ رکھے گا تو اس کی جان کو خطرہ ہوگا یا اس کی بیماری کے بڑھنے کا اندیشہ ہوگا اور کوئی مستند ڈاکٹر اس کو کہتا ہے کہ آپ روزہ نہ رکھیں جی تو ایسی صورت میں اس وہ عذر ہوگا اور اسے روزہ چھوڑنے کی اجازت ہوگی بعد میں جب صحت اچھی ہو جائے تو اس کی قضا لازم ہوگی صحیح جی بہت شکریہ بخت الدین صابر رسم الخان سے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو دیگر اعمہ پر تابع ہونے کی وجہ سے فضیلت حاصل ہے کیا علمی اعتبار سے بھی دیگر ائمہ پر فوقیت حاصل ہے نیز کا امام بخاری کا امام ابو حنیفہ سے موازنہ درست ہے کیا جا سکتا؟ دیکھیں جو پہلی بات ہے کہ کیا علمی اعتبار سے بھی دیگر ائمہ پر ان کو فوقیت حاصل ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوال ایسا ہے کہ ساری دنیا کو پتہ ہے خود جی. ائمہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی جو انہوں نے تعریف کی ہے جو ان کی مدہ سرائی کی ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ سارے ائمہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے سے علم میں بھی بہت ہی فوقیت دیتے تھے حضرت امام شافی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ فرمان ہے کہ عیال علی فقہ ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کہ ساری دنیا کے لوگ ہیں جتنے مجتہدین ہیں یہ گویا حضرت امام محبو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے فقہ میں ان کے خوشا ہیں جی اور انہوں نے فقہ انہی سے سیکھا ہے تو جو کچھ اللہ تعالیٰ نے امام محبو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو مقام عطا فرمایا ایک روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بخاری اور مسلم کی روایت ہے لوکان الدین و دستریاء العلو رجالم من الفارث جی تو اس روایت کا کے اول محدثین نے علماء نے بالاتفاق امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو قرار دیا ہے اور دوسرے نمبر پر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو قرار دیا ہے تو پہلی بات کا جواب تو یہ ہے کہ صرف تابعی انہیں کی وجہ سے تو فضیلت حاصل ہے ہی لیکن علمی اعتبار سے بھی جو مقام امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو حاصل ہے وہ بہرحال دوسرا کسی کو نہیں ہے صحیح اور دوسری بات کا جواب ہی وہ جو کہ امام بخاری امام ابنفر رحمۃ اللہ علیہ کا موازنہ کر سکتے ہیں یا نہیں تو موازنہ کرنے کی ضرورت کیا ہے دونوں کا اپنا اپنا مقام جی. ہے امام ابو حنیف رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تعالیٰ نے حدیث میں بھی مہارت تمام عطا فرمائی تھی اور فقہ میں تو ان کی جی. کوئی نظیر نہیں ہے جی. جب امام صاحب مسائل بیان کرتے تھے تو امام ابو یوسف رحمتہ اللہ علیہ ان مسائل کے لیے حدیث سے دلائل ڈھونڈنے کے لیے پورے کفہ میں چکر لگاتے تھے محدثین کے پاس جاتے تھے حدیثیں ڈھونڈ ڈھونڈ کر لاتے تھے اور جب آ کر وہ کسی مسئلے کی روایات امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو سناتے تھے تو امام صاحب فرماتے تھے یہ پہلی روایت جو تم نے سنائی ہے اس میں یہ علت ہے جو دوسری روایت آپ نے سنائی ہے اس میں یہ علت ہے جو تیسری روایت سنائی ہے اس میں یہ ذوف ہے صحیح روایت اس مسئلے کے لیے یہ ہے ٹھیک اتنی مہارت امام صاحب کو عطا فرمائی تھی اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا بھی بہت اونچا مقام ہے کہ ان کی کتاب کو انہوں نے چونکہ اس کو جمع کیا اور تشنیف کی تو وہی دنیا میں پھیلی اصحف القتب بادہ کتاب اللہ کا لقب اس کو ملا تو ان کا بھی اپنا بہت, بہت بڑا مقام ہے بہت بہت شکریہ جی مفتی افتخار احمد صاحب کی خدمت دے جائیں گے ابتباعات سے ایک سوال ہے جمعہ کی نماز قضا ہو جائے تو جمعہ کی نماز لوٹانی ہوگی یا ظہر کی اور عورتیں جمعہ پڑھ سکتی ہیں یا نہیں زہر کی نماز لوٹانی ہوگی ٹھیک ہے اگر ایسا ہے کہ جمعہ کی نماز چھوٹ گئی تو اس صورت میں ان کے لیے تو یہ ہے کہ وہ کہیں قریب میں کوئی اگر مسجد میں جمعہ پا سکتے ہیں تو وہاں چلے جائیں جی لیکن اگر نہیں پا سکتے اور وہ اتنی تعداد ہے یعنی ایک امام اور تین مقتدی تو الگ سے بھی جمعہ قائم کر سکتے ہیں لیکن اگر اس کی بھی وہ نوبت نہ آ سکی تو ان کو پھر ظہر کی نماز دہرانی ہوگی پڑھنی ہوگی جی یہ جی تو پہلی بات کا جواب ہے دوسری بات کا جواب یہ ہے کہ عورت پر گو کہ جمعہ واجب نہیں ہے لیکن اگر وہ جمعہ کی نماز میں شامل ہو گئی تو ان کے ذمے سے ظہر کی نماز کا ذمہ اتر گیا صحیح اور شکریہ آباد سے ہو چکا ہے سوال کشمیر سے محمد عمر صاحب پوچھتے ہیں نفل نماز کے ساتھ دوسری نیتیں مثلا قضاء عمری طیت الوضو وغیرہ ایک ساتھ کر سک کر سکتے ہیں جی. شکریہ کامران عباسی صاحب مرغی اگر اذان دیتی ہے مرغہ سنا تو کیا ہوگا ہم اس کے بارے میں لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ مرغی اذان دے تو یہ نحوثت کی علامت صحیح. ہے تو یہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ادوا ولا تیارہ کہ بدسگونی بدفالی یہ شران اس کی گنجائش نہیں ہے جی تو مرغی اگر اذان دے تو اس سے نہ اس کا گوشت حرام اور نجس ہوتا ہے نہ اس کے انڈے بلکہ اس کا گوشت بھی کھا سکتے ہیں انڈے بھی اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا جی ٹھیک جی, بہت شکریہ اگلا سوال ہے اور وہ ہے زاکر خان صاحب کا میڈیکل کے شعبے میں ایک جگہ اکٹھے ہوتے ہیں تو اس میں نظر کے بارے میں کیا ہوگا میں جبکہ لیڈی سٹاف زیادہ تر بغیر نقاب کے ہوتی ہیں تو گناہ تو بس نہیں. نظر کی حفاظت کریں میڈیکل کے شعبے میں رہیں اور نظر کی حفاظت کریں بہت شکریہ اگلا سوال ہے حادیہ گل صاحب رسم الخان سے ایک کتاب ہے لا تحزن جس کا اردو میں ترجمہ کیا گیا ہے اس کتاب میں حادیث مبارکہ بغیر حوالہ جات کے لکھی گئی ہیں کیا اس کتاب میں حادثیث کو چھوڑ کر باقی مضامین پڑھے جا سکتے ہیں بس اصل میں یہ کتاب جنہوں نے لکھی ہے مستند عالم ہے ڈاکٹر جی. آئز الخرنی جی اور مستند ہیں اور ظاہر ہے انہوں نے امید تو یہی ہے کہ تحقیق کے ساتھ چونکہ وہ ایک محقق عالم ہے بالکل تو اس لیے ان کے روایات جو انہوں نے لکھی ہیں اس کو بھی آ... یعنی بطور استشہاد کے پیش کیا جا سکتا ہے وہ بھی پڑھیں اور جو آگے مزید مضامین ہے وہ بھی استفادہ بہت بہت شکریہ مفتی محمد صاحب کی خدمت میں آئیں گے اور سوال پوچھا ہے بلال احمد صاحب نے کوئٹہ سے کیا یہ حدیث دروس کے باپ دادا کی قسم کھانا منع ہے اور جس نے اللہ کے علاوہ کی قسم کھائی تو اس نے شرک کیا جی یہ بات درست ہے اور بخاری کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ نہ آبا کم اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس بات سے روکا ہے کہ تم اپنے آبا و ازداد کی قسم کھاؤ اور ایک روایت میں آتا ہے حالفا حالفلف بلّہ اول یاسمت جس کو قسم کھانی ہو وہ اللہ کی قسم کھائے یا خاموش رہے اور اسی طرح ابود داؤود ترمزی وغیرہ کی روایت میں یہ ہے کہ من حلف بغیر اللہ فقد فقط او اشرکہ بعض میں فقط کفرہ ہے بعض میں صرف فقط اشرکہ ہے تو یہ بات درست ہے کہ غیر اللہ کی قسم کھانا ایک طرح سے شرک ہے بہت شکریہ صاحب الصحب اسم الخان سے پوچھتے ہیں مایوسی کفر ہے اس سے کیا مراد ہے اگر کوئی شخص مایوسی کی باتیں کرتا ہے تو کفر صادر ہو جاتا ہے اس سے دیکھے مایوسی کے درجات ہیں جی اس کے اعتبار سے حکم مختلف ہوگا اگر کوئی آدمی بالکل اس حد تک مایوس ہو گیا کہ وہ بالکل یقین کر بیٹھا ہے اور اس کے دل میں یہ پختہ اعتقاد ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم نہیں کریں گے تو یہ کفر ہے اللہ تقنت من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی رحیم و کریم جی ہے تو اس لیے مایوس نہیں ہونا چاہیے لیکن مایوسی کا اگر اس سے کم درجہ ہے اور کبھی کبھی خیال آتا ہے وسوسہ آتا ہے کہ یار میں نے بہت گناہ کیے ہیں مجھے میری معافی نہیں ہوگی تو اس وسوسے سے کوئی فرق نہیں پڑتا لیکن اس وسوسے سے بھی جان چھڑانی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت پر نظر ہونی چاہیے اللہ کی رحمت پر نظر ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آدمی گناہوں پر جورت کرتا جائے ہم ہم کہ وہ رحیم و کریم ہے ابا جی اگر بہت اچھے ہیں تو بس ان کی نافرمانی کیے جاؤ دبا کر جی تو یہ تو بڑی نمک حرامی ہوگی لیکن یہ کہ اگر گناہ صادر ہو گئے تو آدمی مایوس نہ ہو بلکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے معافی کی امید رکھے سچے دل سے معافی مانگے گا تو حدیث میں آتا ہے بھائی نادہ فلیہ میں سبھی نہ اگر دن میں ستر مرتبہ بھی شکر. گناہ کرتا ہے لیکن ہر دفعہ سچے دل سے معافی مانگتا ہے آئندہ نہ کرنے کا عزم ہوتا ہے گزشتہ پر ندامت ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ معاف فرماتے ہیں بہت شکریہ رشید حادی صاحب پوچھتے ہیں پانچ ماہ کا بچہ ہے وہ کھے کرے جو کہ بہت کم ہو تو کپڑے ناپاک ہو جاتا جی بہت کم ہو تو اس سے کپڑے ناپاک نہیں ہوتے وہ نجس نہیں ہوتی اس لیے کپڑے دھونے کی ضرورت نہیں ہے شکریہ جی بہت بہت شکریہ دونوں معذم مکرم مہمانوں کا اور آپ تمام و سامین کا بھی شکریہ ادا کریں گے اور آآ آآ کل جس طرح سے آپ کی خدمت میں دعاؤں کی درخواست بھی کی تھی آج پھر کریں گے پوری امت مسلمہ کے لیے پورے عالم کے لیے اللہ تعالیٰ جو ایک وبا ہے ایک کرونا وائرس کے نام سے اس سے ہمیں نجات عطا فرمائے اور خاص طور پر پاکستان میں اب تک حالات الحمدللہ بہتر ہیں کنٹرول میں ہیں تو پاکستان کو خاص طور پر اسے محفوظ رکھے اور مزید جو یہاں پہ کیسز رپورٹ ہونے کا خدشہ ہے اللہ تعالیٰ ان خدشات کو حقیقت میں بدلنے سے پہلے ہی ان کو روک لیں اور ہمیں اپنی حفظ و مان میں رکھیں ہم سب کو پوری امت کو تو آپ بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں ہم سب آپ کے لیے ایک دوسرے کے لیے دعا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور ایسی وباؤں سے محفوظ رکھیں گے بہت بہت شکریہ کل آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ تب تک کے لیے اجازت دیں اللہ حافظ